बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मोहम्मद आरिफ, चेयरमैन सेंटर ऑफ इस्लामिक बैंकिंग एंड फाइनेंस बात कर रहा हूँ। आज हमारा मौजू जो है वो ये है कि ये जो हालिया तहकीक हुई है पिछले 10 सालों में, इसमें ये बात सामने आई है कि सहराए अरब या सऊदी अरब जो है ये हमारी मौजूदा जो मॉडर्न एज है उसका एक बुनियादी नुक्ता था। अच्छा, अगर हम इसी तरीके से जो हमारे यहाँ गलतफहमियाँ फैलाई जाती हैं उसमें इस बात का जायज़ा लें कि एवोल्यूशन से इंसान वजूद में आया या हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने पैदा किया उससे वजूद में आया, तो इसमें हमें डार्विन का नाम नज़र आता है। और इसके अलावा जो पहले हैं वो अरिस्टोटल वगैरह पुराने उसमें हैं, ल्यू मार्क है। अच्छा, इन सब का कहना ये था कि इंसान जो है वो यानी एक एवोल्यूशन से वजूद में आया। अच्छा, अब इसी अब जो थ्योरी है या इसी जो हमारा बयान है इन साइंसदानों का, तो उसकी अगर हम उसको देखें तो सूरतुल सजदा की इब्तदाई आयात में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि उन्होंने 6 दिनों में आसमान और ज़मीन को पैदा किया। वही पूरी कायनात के मामलात की तदबीर रखते हैं और इस तदबीर की रुदाद एक दिन में अल्लाह ताला के हजूर जाती है और उस दिन की मुद्दत 1000 साल है। अच्छा, मिस्र के मुमताज़ आलिम सैयद कुतुब शहीद बताते हैं कि अल्लाह ताला ने हर चीज़ को मुख्तलिफ मराहिल और अदवार से गुजार कर मौजूदा शक्ल तक पहुँचाया है। इसी तरह मौलाना जाफ़र शाह फुलवारी अपनी किताब इस्लाम और फितरत में सूरतुल सजदा की इब्तिदाई आयात के हवाले से लिखते हैं, इन आयात के मानी है कि कायनात की हर शय चाहे लतीफ़ हो या कसीफ वजूद में आने के बाद मनाजिल इर्तिका से रुजू करती रही और एक मंजिल से दूसरी मंजिल तक पहुँचने में उसे हज़ारों साल लगे। हज़ारा बरस की मियाद हमारे पैमाना वक्त है, वरना अल्लाह ताला ज़मीन व मकान के इंसानी पैमानों से बालातर है। अच्छा, इसके बाद हम देखते हैं कि सूरह नूर में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हमने हर जानदार को पानी से पैदा किया, उनमें से कोई पेट पर चलता है, कोई 2 पाँव पर और कोई 4 पाँव पर। लेकिन इसके बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक से इंसानियत के दौर का आगाज़ हुआ। सूरह अनफार आयत 82 में इरशाद आला, जिसने तुम्हें तख्लीक किया फिर संवारा और एतबाल पर ले आया। इसका मतलब यह है कि अल्लाह ताला ने हज़रत आदम को इल्म और हिकमत का थोड़ा सा हिस्सा अता फरमाया और फरिश्तों को कम दिया कि उन्हें सजदा करो। अच्छा, ये एक और बात है कि कुरान पाक में कहीं दर्ज नहीं है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ज़मीन पर कब और किस जगह उतारे गए। तहम उलमाए इस्लाम की अक्सरियत ये कहती है कि ये मकाम जो जज़ीरा अरब नमा है ये था, क्योंकि इस यहीं पर पहला खाना खुदा खाने काबा और मस्जिदुल हराम तामीर हुए। हैरत अंगेज़ है बात यह है कि अब जो जदीद तहकीक है उसने भी इस बात को तस्लीम कर लिया है। अच्छा, जदीद साइंस दावा करती है कि हज़रत आदम मशरकी अफ्रीका में रहाइश रखते थे, वहाँ से उनकी नस्लें पहले एशिया और फिर दीगर बर आज़मों में फैल गईं। अच्छा, फिर आगे ये है कि ये जजीरा अरब नमा कुर्रा अर्ज़ पर सबसे बड़ा जजीरा नमा है। ये 32 लाख से ज़्यादा मरबा किलोमीटर पर फैला हुआ है। सहराए अरब इसे बर्र आज़म अफ्रीका से मिलाता है। आज तो इसका बेशतर रकबा सऊदी अरब पर मुश्तमिल है, मगर लाखों साल कबल ये बहरा रूम से लेकर एक तरफ बहरा अहमर और दूसरी समत खलीजा फारस तक फैला हुआ। जजीरा नमा के बेशतर रकबे पर सहरा या चटियल मैदान है जहाँ घास फूस और झाड़ियों के कुछ दिखाई, मगर साइंसदानों ने दरियाफ्त किया है कि सिर्फ 8-9 हज़ार साल पहले जजीरा अरब नमा में दरिया बहते थे, वहाँ झीलें वाक़ थीं और जिनके किनारे पर जंगल उगे हुए थे। उन जंगलों में किस्म किस्म के चरिंद परिंद बसते थे। अच्छा, ये 2001 में फिर
ایک ڈاکٹر مائیکل ہیں، وہ امریکہ کے، انہوں نے سعودی عرب کا دورہ کیا اور انہوں نے وہاں پر عجائب گھر میں رکھی ہوئی قدیم اشیاء دیکھیں، تو ان کو یہ تعجب ہوا کہ ان میں ہزارہ سال پرانے اوزار بھی موجود تھے جنہیں قدیم انسانوں نے بنایا تھا۔ اور اس کے علاوہ جب انہوں نے اس کا ہیلی کاپٹر پر بیٹھ کر سعودی عرب کا دورہ کیا تو انہوں نے دیکھا کہ ریت و مٹی کے ایسے مخصوص ٹیلے نظر آئے جو آبی ذخائر کے کناروں پر عموماً واقع ہوتے ہیں۔ اس سے ڈاکٹر مائیکل نے اندازہ لگایا کہ وہاں زمانہ قدیم میں دریا یہ جھیلیں موجود ہیں۔ اچھا، آخر 2011 میں ایک انٹرنیشنل کمیشن بنا جو امریکہ، جرمنی اور دیگر ممالک سے جہاں سائنٹسٹ اس کا حصہ بنے، اور انہوں نے اسی تحقیق کو آگے بڑھایا۔ تو اس تحقیق میں انہوں نے دیکھا کہ یہ انکشاف ہوا کہ 8,000 سال پہلے تک جزیرہ عرب نما بنجر علاقہ نہیں تھا، یہاں جا بجا جھیلیں پھیلی ہوئی تھیں۔ اس سے پہلے جزیرہ عرب نما پر دریا بہتے تھے، ان دریاؤں کے کنارے جنگل واقع تھے، ان جنگلوں میں رنگ برنگے پرندوں اور جانوروں کا بسیرا تھا۔ اچھا، لیکن پچھلے 10 سال کی تحقیق کے بعد اب یہ سمجھتے ہیں کہ لاکھوں سال پہلے، یہی کمیشن سمجھتا ہے کہ لاکھوں سال پہلے یہ جو جزیرہ نما تھا یہ اور مشرقی افریقہ یہ ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے تھے، اور پھر بعد میں ان کے درمیان بحر احمر نے جنم لیا۔ تاہم یہی وجہ ہے کہ مشرقی افریقہ اور جزیرہ عرب نما کو قدیم زمانے کے انسان اپنا وطن سمجھتے ہیں، اور سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ 70-80 لاکھ سال پہلے انسانوں سے ملتے جلتے جانور یعنی مشرقی افریقہ میں نمودار ہوئے، اس سے قبل بھی موجود ہو سکتے تھے، مگر ماہرین کو اتنے پرانے وہ ثبوت ہی ملے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی عظمت سے پھر ان کا ارتقاء جاری ہوا اور ان کی کئی اقسام پیدا ہوئیں، اور بہتر سے بہترین کی جانب انسانی ارتقاء کا سفر جاری رہا۔ آخر اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم کو عقل و شعور عطا فرمائی اور اس سے جدید اشرف مخلوقات بنا دیا۔ مگر یہ بات کا واقعہ ہے، اس سے قبل حیوانوں سے ملتے جلتے قدیم انسانوں کی سرگرمیاں ہم پر انہی جو تحقیق ہوئی ہے اس سے سامنے آئی ہیں۔ اب یہ ہے کہ ہم اگر آگے دیکھیں تو یعنی ڈاکٹر مائیکل اور ان کی جو ٹیم تھی ان کا کہنا یہ ہے کہ خود عرب جزیرہ نما میں 10,000 جھیلیں تھیں، اور وہ جھیلیں چھوٹی تھیں لیکن چپے چپے پر تھیں۔ ٹیم نے چند سو جھیلوں کی کھدائی بھی کی اور ان سے 70% جھیلوں سے جدید انسان کی باقیات دریافت ہوئیں، جو ایک حیرت انگیز امر ہے۔ یہ انکشاف واضح کرتا ہے کہ قدیم و جدید پورے جزیرہ عرب نما پر پھیلے ہوئے تھے، ان کی بڑی آبادیاں تھیں جہاں وہاں بستے تھے۔ عرب میں مقیم قدیم و جدید انسانوں نے پتھروں سے جو اوزار بنایا، انہوں نے دلچسپ انکشاف یہ کیا ہے کہ وہ یہ ہے کہ شمالی عرب میں رہنے والے انسان مشرقی افریقہ کے باشندوں سے قریبی تعلق رکھتے تھے۔ وجہ ہے کہ دونوں خطوں سے جو پتھریلے اوزار برآمد ہوئے تقریباً ایک دوسرے ہیں۔ اچھا، اسی دوران ڈاکٹر مائیکل تبوک کے علاقے میں ایک سوکھی جھیل پر کھدائی کر رہے تھے۔ دوران تحقیق انہیں زمین پر ایک نقش پا مل گیا۔ جب انسانی قوم کے اس نشان کا سائنسی تجزیہ ہوا تو پتہ چلا کہ وہ 1.25 لاکھ سال پرانا ہے۔ پیر کی ساخت و حیثیت سے ماہرین نے جان لیا کہ یہ قدم کسی جدید انسان کا ہے۔ یوں یہ ثابت ہو گیا کہ جدید عرب نما زمانہ قدیم میں جدید انسانوں کی اہم آماج گاہ تھی۔ اچھا، اسی طرح 2018 میں مکہ مکرمہ کے قریب سے ڈاکٹر مائیکل کو بھی 3 لاکھ سال پرانے پتھروں سے ایسے اوزار مل گئے جن سے پتہ چلتا ہے کہ وہ جدید انسانوں نے بنائے تھے، اور یہ اوزار صحرائے نفوس النسیم نامی مقام سے ملے ہیں۔ یہ سب چیزیں جو ہیں یعنی غرض ڈاکٹر مائیکل اور ان کی ٹیم نے جو تحقیق کی وہ
انقلابی اور تاریخی ثابت ہوئی ہے۔ ان کی 10 سالہ تحقیق نے اس مروجہ نظریے کو چیلنج کر دیا ہے کہ جدید انسان نے مشرقی افریقہ سے جنم لیا، اور یہ کہ 60,000 سال پہلے یہ جدید انسان مشرقی افریقہ سے نکلا، پوری زمین میں پھیل گیا۔ یعنی اگر اوپر نارتھ میں گیا تو وہ سردی کی وجہ سے اس کی کھال سفید ہو گئی، نیچے گیا تو وہ سیاہ فام رہا، ادھر انڈیا کی طرف آیا تو وہ گندمی رنگ تھا۔ ڈاکٹر مائیکل کی تحقیق کی شاید 3 لاکھ سال پہلے جزیرہ عرب نہ وہاں پر موجود تھا۔ اچھا، بہرحال مسلمانان عالم کو ڈاکٹر مائیکل اور ان کی ایک ٹیم کا شکر گزار ہونا چاہیے، جنہوں نے اپنی محنتوں سے ثابت کر دیا کہ جزیرہ نما عرب ماضی میں انسان و تہذیب و تمدن کا اہم گہوارہ رہا ہے۔ خاص طور پر اس خطے میں حضرت آدم کی اولاد ارتقا پذیر ہوئی اور اس نے شاندار تہذیب کی بنیاد رکھی۔ 5,000 سال قبل حضرت ابراہیم علیہ السلام نے معیشت عزیز سے دین توحید کی تبلیغ کی، جسے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکمل فرمایا، اور اس وقت اس طرح یہ دین جو ہے وہ اسلام وہ کامل ترین مذہب اور جامع نظریہ حیات ہے۔ تو ساتھیوں، اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ جو تھیوریز ڈارون اور انہوں نے پیدا کی ہیں وہ اب جو تحقیق ہو رہی ہے اس سے تقریباً یہ مطابقت رکھتی ہیں۔ شکریہ۔